आप जमा है और हम अपने भाई इल्हाम शौकत के लिए भी शुक्रगुजार हैं जो हमसे दूर हैं और खुदा के नज़दीक हैं। वो ऐसी काविश करते रहते हैं और ये उनकी काविश से इस ब्रांच की सारा बंदोबस्त हो सका। आमीन। तो गोया जब चर्च की ओपनिंग होती है तो चर्च को जो चर्च के खादम होते हैं वो एज ए लीडर चर्च को रन करते हैं। तो चर्च खुदा के बाद ज़मीन पर जिसको खुदा लीडर बनाता है और वो फिर चर्च की रहनुमाई करता है। तो आज ज़्यादा लंबा कलाम नहीं सुनाएंगे, लेकिन चंद बातें कलाम खुदा में से अपनी तरबियत के लिए और अपनी नसीहत के लिए हम सीखेंगे। कृष्णा की किताब निकाली का मेरे साथ, और जो आज जिन्होंने इस चर्च को रन करना है वो बड़े गौर से इन सारी बातों को सुने और फिर गौर भी करें। और आज खुदा यकीनन इस जगह पर है और खुदा यकीनन हम सबको बरकत देगा। आज की कुलीदी आयात जो है मेरे साथ निकालिएगा, कृष्णा की किताब उसका 32वां बाब और उसकी 12वीं आयत पढ़ेंगे। एक ही आयत पढ़ेंगे और इस पर फिर आज गौर करेंगे। पास्टर जोकर दानिशा पढ़ दें। कलाम खुदा में लिखा है, फकत खुदावंद ही ने उनकी रहबरी की और उसके साथ कोई अजनबी माबूद ना था। आमीन आमीन। फक्त खुदावंद ने ही उनकी रहबरी की और कोई अजनबी माबूद उनके साथ ना था। और आज इस आयत को जो लोग जिन्होंने पढ़ा है या सुना है उनको समझ आ गई है कि फक्त उसने ही उनकी रहबरी की और कोई अजनबी माबूद उसके साथ ना था। ये खुदा था जो कौम बनी इस्राएल की क्या कर रहा था? रहबरी कर रहा था। और आगे लिखा कि कोई अजनबी महबूद उनके साथ ना था। लेकिन आज खिदमत गुजारों के साथ बहुत सारी चीजें हैं जो उनके साथ जुड़ी। लिखा कि उसके साथ कोई अजनबी महबूद नहीं था। आज खिदमत गुजार जो लोग हैं उनके साथ बहुत सारे और महबूद भी हैं और उनको खुदा लीड कर रहा है, खुदा उनकी रहबरी कर रहा है। और जिसकी खुदा रहबरी करे वो कभी नाकाम नहीं होता और जिसकी खुदा रहबरी करे वो सरफराज होता है, वो बबरकत होता है, वो कामयाब होता है। और आज बहुत सारे लोग, मैंने बताया कि उनके साथ कोई अजनबी ना था, लेकिन आज हमारी खिदमत के साथ जो हम लीडर हैं, हमारी कोई ना कोई कमजोरी है, वो हमारे साथ है। और खुदा फिर हमें कैसे लीड करे, कैसे हमारी रहबरी करे। तो ये खादम होना ये बड़ी एजाज की बात है। खादम होना ये एक प्रिविलेज की बात है बेटा। आप जो खादम बने हो, खुदा ने आपको बनाया, आगे आप स्कूल खुदा चर्च करेगा, चर्च ओपनिंग पर मैं बता रहा हूँ। तो लीड आपको कोई इंसान ना लीड करे, फक्त खुदा ने उनकी राहबरी की और आपकी कोई इंसान राहबरी ना करे, कोई डिनोमिनेशन आपकी राहबरी ना करे, कोई इंसान आपकी रहनुमाई ना करे, बल्कि बराए रास्त खुदा आपकी रहबरी करे। और आज जॉब की सूरत में अजनबी बुत मेरे साथ, मैं अपनी बात, भाई बहुत सारे खादमों को, बहुत सारी मिनिस्ट्रियों को मैं जानता हूं कि अजनबी माबूद उनके साथ और नजर भी आते हैं।
ماننے کے لیے اور خدا راہبری کرتا ہے. اور جب خدا راہبری کرے گا تو پھر رستے میں کوئی رکاوٹ آ سکتی نہیں. اگر آئے گی بھی رکاوٹ آتی بھی ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ خدا ہے. کیونکہ خدا نے ان کی راہبری کی. یہ خدا جو ہے وہ راہبری کرتا ہے. کن کی؟ اپنے لوگوں. کن کی کرتا ہے؟ جو اس کی سنتے ہیں وہ ان کی راہبری کرتا ہے. آپ کو کون لیڈ کر رہا ہے؟ آپ کو کوئی ٹیچر لیڈ کر رہا ہے؟ آپ کا کوئی فیسر آپ کو کون تو فیسر لیڈ کر رہا ہے؟ آپ کی جاب پر آپ کا آنر آپ کو لیڈ کر رہا ہے؟ لیکن چرچ میں ہماری خدمتیں بڑی محدود سی ہیں. میں بتانا چاہتا ہوں اس لیے کہ ہم ڈائریکشن جو ہے وہ صحیح جگہ سے نہیں دے. اگر خدا راہبری کرے تو انسان غلطی کرے گا. دیکھا میں اس کو غلطی تو کاش یہ لفظ آج سمجھ آئے کہ فقط خدا نے ان کی راہبری کی تو خدا کو بنی اسرائیل کا رہبر تھا اور اسی لیے وہ کلزم میں سے ان کو نکال کر لے آیا. اور کوئی نکال سکتا ہے؟ آج تک سائنسدان جو ہیں وہ ان چیزوں کی تلاش کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کسی طرح سے ہمیں مل جائے لیکن یہ پاسبل. تو خدا راہبری کرے تو سمندر بھی رستے. آمین. کون راہبری کرے؟ آپ سن لیجئے گا کہ آپ اس کو کہیں کہ تم ہماری راہبری کر. نہ عمران شوکت، نہ ریورنڈ پاسٹر عارف سردار، نہ ذوالفقار دانش. ہماری راہبری کون کرے؟ خدا راہبر ہو. اور خدا جب راہبر ہوتا ہے تو پھر مشکلات آڑے نہیں آتی. مشکلات کب پیدا ہوتی ہیں؟ جب انسان اپنی مرضی. اور بہت سارے لوگ خدمت کے اندر ہی ہیں اور جو اپنی مرضی سے کام کر رہے ہیں. چرچ کے اندر کس کی مرضی ہونی چاہیے؟ پوری. لیکن چرچ میں کمیٹیاں بنی ہیں وہ پاسٹر بدل دیتے ہیں. وہ راہبری کر رہا ہے. خدا تو نہیں ایسا کرتا. اور یاد رکھیے گا آج مجھے منسٹری میرا جو ہیڈ آفس ہے وہ مجھے لیڈ کر رہا ہے جی آپ نے ایسے منادی کرنی ہے. اور میں اس بات کا قائل ہوں. میں کلام سنا رہا ہوں کہ فقط خدا نے ان کی راہبری کی. اور ان کے ساتھ ابھی پاسٹر صاحب بیٹھے بیٹھے ہم گفتگو کر رہے تھے تو یہ مجھے بتا رہے تھے کہ بت جو ہے نا اندر ہی ہے. تو بت بھی اندر ہی ہے اور خدمت بھی ہو رہی ہے. ایسا تو ہو رہی ہے نا. تو کامیابی کتنی ہے؟ یہ آپ جو پاسٹر بننے جا رہے ہیں آپ اپنا کنیکشن کہاں رکھیں گے اس کے ساتھ. اس کو کہیں کہ ہماری راہبری کر. ٹھیک ہے. وہ راہبری کرے گا تو پھر قدم کامیابی. اگر کسی انسان کی عقل شامل ہے خدمت میں تو پھر آپ فروٹ لیس رہ جائیں گے. پھر خدمت فروٹفل نہیں ہوگی. تو ایک اور اینگل سے میں بتاتا ہوں. مثال کی کتاب اس کا 3 باب اس کی 5ویں آیت پڑھ کر دیکھیے گا. اور یہ بہت کچھ ہو رہا ہے لیکن میں بتا رہا ہوں کہ آپ کو لیڈ کون کر رہا ہے؟ آپ کا پاسٹر لیڈ کر رہا ہے. ٹھیک ہے یہ الہی قانون ہے کہ پاسٹر بھی لیڈ کرے اور یہ قانون ہے کہ خدا لیڈ کرے. کون لیڈ کرے؟ خدا لیڈ کرے. اپنا کنیکشن خدا کے ساتھ جوڑے نہ کہ کسی. ہاں جی. مثال 3 باب کی 5ویں آیت. سارے دل سے خداوند پر توکل کر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر. اچھا سن لیں. سارے دل سے خدا پر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر. اپنے آپ پر بھروسہ نہ کر. سارے دل سے خدا کام خدا کا کرنا ہے. اور دیکھ ہم لوگوں پر رہے ہیں. میں نے جب خدمت شروع کرنی تھی نا میرا سرکاری لیٹر میرا کال لیٹر آ گیا سرکاری جاب کے لیے. میں نے خدا سے پوچھا کہ خدا جاب میں کر لوں. خدا نے کہا کہ تو نے میری خدمت کرنی ہے. میں نے جاب ریفیوز کر دیا. میں نے جاب
कंफ्यूज कर दी और मैंने खुदा से रहबरी ली, और आज मैं यहाँ खड़ा होकर बताना चाहता हूँ मैं उससे कई गुना ज़्यादा ब्लेसिंग मुझे खुदा। आमीन। और अपने सारे दिल से उस पर तवक्कल कर और अपने फहम पर तकिया ना कर। हम अपनी एजुकेशन पर, अपने तजर्बे पर कहीं ना कहीं कोई ना कोई अद्भुत हमारे साथ जुड़ जाता। अगर शफाफ खिदमत करनी है, ठीक डायरेक्शन में जाना है, तो फिर उसे कहें कि मेरी राहबरी कर, मेरी आगे छठी आज भी पढ़ेंगे। अपनी सब राहों में उसको पहचान और वो तेरी रहनुमाई करेगा। अपनी सब राहों में एक सा सीक्रेट रखी है। तो लिखा क्या है जी? सब राहों किसे पहचान? असी रोज रात की रात होंगी ना करने समझ तो उसी देरी हो, फिर हम मिनिस्ट्रियों को ढूंढते हैं, बड़ी बड़ी मिनिस्ट्रियों को आता है ना, तो किस पर टोटल करते हैं? क्या वो रहबरी कर रहा है? आगे जाकर ना और बातें भी बताऊंगा, लेकिन क्या हमने पढ़ा है? अपनी सब राहों में उसे पहचान। उसने आपको पहचान लिया है, उसने आप पर नजर की है। अब आपके लिए जो हदायतनामा है कि आप अपनी सब राहों में उसे पहचाने। खिदमत शौक से नहीं होती, खिदमत जज्बे से भी नहीं होती, खिदमत कालिंग से होती है, खिदमत बुलावे से होती है। तो आज देखा कि बहुत सारे लोग जो है वो खिदमत में हैं, और किसी हद तक हमने मसीहत का बेड़ा भी, और इतना अजीम खुदा है। और मैंने जो बात शुरू की हुई है इस पर गौर कीजिएगा आज शाम, कि खुदा ही हमारी राहबरी करे, खुदा मेरी मदद करे, खुदा मुझे सिखाए। अपनी सब राहों में उसे पहचाने। अगर कोई आपके पास आपकी जरूरत की चीजें नहीं है, वो आपकी जरूरत की चीजें आपको मिल जाएंगी, और जो नामुमकिन काम है वो मुमकिन हो जाएंगे। कब? जब वो राहबरी करे। ज़बूर 103 में पढ़े ना, ये चले मैं बता देता हूँ। तो उसमें लिखा है कि खुदा ने बनी इस्राएल कौम पर अपने काम जाहिर किए। खुदा ने बनी इस्राएल पर क्या किए जी? अपने अगला हिस्सा को बता दें मुझे। और मूसा पर अपनी राहें। खुदा ने बनी इस्राएल पर अपने कौम जाहिर किए और मूसा पर अपनी राहें, क्योंकि मूसा लीडर था, मूसा को पता था कैसे पहुंच जाएंगे। मूसा से खुदा बोलता था, किसी और से बोलता था? खुदा मूसा को गाइड करता था, खुदा मूसा की राहबरी करता था। और जब खुदा राहबरी करता था तो हालात बड़े संगीन भी होते थे। जब रात हो जाती थी तो वो आग की सूरत में उनकी क्या करता था? रहनुमाई करता था। ये हैरत अंगेज बातें हैं, लेकिन आज हम इनको चाहें कि खुदा ऐसे हालात के अंदर आपकी मदद, आपकी रहनुमाई करेगा। और जिनको वो बादल का सुकून, वो रहबरी करता था कि नहीं करता था? आज क्यों नहीं करता? अभी अपना कुछ करना सीखते हैं। तो खुदा कभी उधर भज, कभी और चर्च चले जाओ, कभी मिनिस्ट्रियां बदलो। चलो रजिस्ट्री तो नहीं बदलनी, तो मिनिस्ट्रियां थोड़ी बदली जाते। तो याद रखें, खुदा से कहें ना कि वो रहबरी करे। कभी उस जगह पर, मैं जिस चर्च में पैदा हुआ था ना,
उसी चर्च में पास्टर हूँ और मैंने 12 साल एक चर्च में रहकर सीखा और 12वां साल है मुझे एज ए पास्टर काम करते और खुदा ने रहबरी किया और आज एक ज़बरदस्त कलीसिया में पास्टर साहब को बताता है मेरे साथ जो लोग हैं बड़े आनिस्ट हैं, बड़े ओबीडियंस हैं और खुदा उनको बरकत दे। आमीन। फिर पीछे है रहबरी किसने की? चर्च बड़े हैं अंदर लोग नहीं, मैंने देखा बिल्डिंग्स हैं लोग नहीं, सारा कुछ है और खुदा नहीं है तो फिर क्या? तो हालातों को मत देखें। किसको? आज खिदमत गुजार कहाँ मार खाते हैं? अगर मेरे पास खिदमत गुजार आए तो सिस्टर पासवर्ड भी आते हैं मेरे पास, तो मुझे कहते हैं पास्टर साहब आप मुझे क्या देंगे? मैं कहा मुझे तो मैंने पढ़ोगे कुछ नहीं दिया सिवाय ईमान। मैं ईमान पर सिखा सकता हूँ, देने के लिए कुछ नहीं। अब मुतालबा क्या है देखेंगे, क्या कौन इनकी रहबरी कर रहा है, कौन पीछे है? तो जिस खुदा की मैं बात कर रहा हूँ आगे जाकर मैं इसकी और बातें भी कहूँगा, आप हैरान रह जाएंगे। अगर खुदा रहबरी करे तो कोई मुश्किल आड़े नहीं आती। आमीन। तो जरूरत किस बात की है कि अपनी सब राहों में कितने उसे पहचान और अपने आप से फख्र करना छोड़ दो। मैं बड़ा क्वालिफाइड हाँ, मैं बड़ा पढ़े लिखा में है, मेरा बड़ा तजर्बा नहीं। रहबरी खुदा करे, लीडर खुदा है। आमीन। तो जिस कौम का लीडर खुदा था वो कौम को बड़ी बाबरकत है। और फिर कहा जो उसे मुबारक है उसे मैं बरकत दूंगा और जो लानत करे तो खुदा रहबरी करते हैं जिम्मेदारी भी ले लेंगे। अभी वापस चले जाएंगे, 2-4 बातें वक्त दूंगा। किस्सा की किताबें वापस चले जाएंगे। अब 12वीं याद पड़ी थी, अब 13वीं याद पढ़ेंगे। अब इन 2 याद पर थोड़ा थोड़ा बोलूंगा और बड़े गौर से सुनिएगा, बस 2-4 दिन की बात करेंगे। हाँ 13वीं याद। उसने उसे जमीन की ऊंची ऊंची जगहों पर सवार कराया। उसने उसको जमीन की ऊंची ऊंची जगहों पर सवार। भाई देखें ये खुदा है जो जिसकी रहबरी वो करता है, वो उनको ऊंची ऊंची जगहों पर क्या कराता है? सवार कराता है। आगे। और उसने खेत की पैदावार खाई। और उसने खेत की पैदावार खाई। अगर खेत की पैदावार खाना चाहते हैं तो फिर रहबर किसको बनाना है? खेत की पैदावार उन्होंने खाई क्योंकि उनका रहबर खुदा था। आगे। उसने उसे चट्टान में से शहद। हाँ ये बड़ी टेरेबल बात है, जरा इस पर सोचेंगे, हैरानगी की बात है। और उसने उनको चट्टान में से क्या दिया? और संगे खारा में से तेल चुसाया। थोड़ा सा मैं ठीक है। अब बताएं क्या लिखा है? चट्टान में शहद होता है। शहद के जो बनाने के तरीके वो फूलों पर वो चूस नहीं रहा तो फिर उससे फिर है ना दरख्तों में भी होता है। ठीक है, पैसा की बात भी ठीक है, लेकिन चट्टान में से शहद निकालना ये किसी इंसान की बस नहीं है। अगर खुदा रहबरी करे तो चट्टान में से बुखार शहद निकल आता। और उसने उनको संगे खारा में से तेल चुसाया। अब संगे खारा क्या? रहबरी वो करे तो संगे खारा भी मुश्किल नहीं लगता। रहबरी अपनी संगे खारा एक बार चुप कर देनी, एक ही लफ्ज है। और संगे खारा वो जैतून के संगे खारा पता क्या था? वो जैतून के फूल लेते और उनको पत्थरों से मसलते और उनका तेल निकालते, जैतून के फूलों में से जैतून निकले और जैतून निकालते थे
اور خدا کیسا ہے؟ وہ کہتا ہے اس نے جو تیل بڑے پروسیس سے نکلتا ہے، کہتا ہے تجھے کچھ کرنا نہیں پڑے گا، میں تجھے سنگے خارا سے تیل چساؤں گا۔ اور یہ بلیسنگ بھی ہے، تیل جو ہے یہ بلیسنگ انائنٹنگ کا ذریعہ بھی ہے۔ یاد رکھیے گا، اگر خدمت میں رہنا چاہتے ہیں، خدمت کرنا چاہتے ہیں، تو پھر سوچ لیجیے رہبر کون ہوگا۔ میں گجرات میں تھا، پاسٹر صاحب کو میں نے آدھی بات نہیں، کیونکہ میں نے میسج بھی شیئر کرنا تھا، میں میسج میں بعد میں شیئر کروں گا۔ تو جب میری ان سے گفتگو ہو رہی تھی تو وہ کہنے لگے جی پاسٹر صاحب ہماری جب کبینہ بیٹھتی ہے نا، ہوا یوں تھا کہ پہلے پاسٹر فیس تھے اس چرچ میں، اب ان کی خدمت سے وہ تھوڑا سا ہرٹ ہوئے، تو اب انہوں نے کیا کیا کہ اس پاسٹر کو کہتے ہیں یہ زیادہ بزرگ ہو گئے ہیں، چڑچڑے ہو گئے ہیں، اس وجہ سے پاسٹر کو تبدیل کیا اور اس کے بیٹے کو ان کی جگہ پر پاسٹر بنا دیا۔ اور میں نے یہ ساری کہانی سنی اور پھر میں نے بتایا اور بھائی لیڈ کون کرتا ہے آپ کو؟ اگر خدا راہبری کرے، ان کے ساتھ کوئی آج نبی معبود نہیں تھا۔ آج چرچ میں بہت سارے معبود ہیں، چرچ میں جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، پاسٹر کے اگینسٹ کھڑے ہو جاتے ہیں، یہ ان کو کیا کہوں، اور بہت سارے، اور پھر گھروں میں معبود ہیں، گھر میں سے مخالفت ہے، گھر کے لوگ اگینسٹ ہیں، یہ بچے جو اڈینٹ ہو رہے ہیں دل کرے تو سارے انہوں نے ایکسیپٹ کر دینے کہ نہیں، یہ نہیں پتا، یہ سچ ہے، گھروں میں بھی ایسا ہے۔ اچھا یہ میں نے جملہ بولا، سر آپ کو لگتا ہے کہ یہ صحیح نہیں بولا، اس کا دلائل کو دے دیں، اس کا کوئی دلائل دے دیں، ہاں یہ سنی کہا تھا نا کہ وہ اپنوں میں گیا یاد آئی تھا۔ اور بھائی خدا کو کہیں کہ راہبری کر، کون کرے گا راہبری؟ ان کے ساتھ کوئی اجنبی معبود نہیں تھا، آج بہت سارے معبود ہمارے ساتھ ہیں اور پھر ہم خدمت میں بھی ہیں۔ اس میں خدمت جو ہے، خدمت کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اس سے پہلے کہ آپ خدمت کریں، جوائن کریں، پہلے خدمت کو سیکھیں۔ کس سے سیکھیں؟ اس سے کیا کریں گے؟ تو پھر بھوکے نہیں رہیں گے اور نادر نہیں رہیں گے، چٹان میں سے شہد آئے گا۔ ویسے شہد بڑا مشکل نہ ملتا ہے نا، تو نوکری پاس مل جانا کس طرح، اور تو لیڈر تو سانتی رہنمائی کر، ہاں جی اپنی رہنمائی اپنے فہم پر تکیہ اس پر تو کرنا ہے، تو وہ سنگے خارا میں سے آپ کو تیل چسائے گا۔ پتہ ہے تیل قرض ختم کر دیتا ہے، تیل بڑا قیمتی ہے، پھر تیل کی ویلیو انہوں انڈرسٹینڈ کرے گا، تو وہ سنگے خارا میں سے تجھے تیل چسائے گا۔ آگے بہت ساری برکت کی باتیں، لیکن میں اتنا لینتھ نہیں کرنا چاہتا، لیکن آج میں نے ایک بات آپ کو سنا دی ہے، سمجھا دی ہے۔ اگر خدمت کرنی ہے، اور جو آپ کے ٹیچر ہیں وہ بہت اچھے ہیں، اور اس لیے میں نے چاہا کہ یہ اچھے استاد کی شاگرد ہے اور کوئی ان کو کلیمی باتیں بتائی، ٹھیک ہے؟ تو کس سے رہبری کریں گے؟ ایک گیت ہم گاتے تھے، شاید آپ کو سنا، روشن ہے ستارہ رہبر ہے نا، تو ان کی رہبری کس نے کی؟ ان کی رہبری ستاروں نے، سارے کی اس میں رہنمائی دے لیں، غلطی نہ کریں۔ تو آج رہبری خاندانوں کی کفالت کاہن کرتے تھے، آج سارے کاہن سارے اس لیے حد رکھیں
تو ایک بات آخری کر کے نا ختم کرتا ہوں. یہ فاسر فیض کامران صاحب ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں یہ لیڈر اور تو انہوں نے لیڈر رکھی اتنے نہ کوئی کنیکشن نہیں ہے یہ لیڈر لیکن اوپر سے لیڈر لگی ہوئی کتنے رہبری ہوتی. آمین. تو فقط ان نے ان کی رہبری کی اور ان کے ساتھ کوئی اجنبی معبود نہیں تھا. ایک ایگزامپل دے ختم کرتے ہیں. جب مصر سے اسرائیلی قوم نکلی نا تو انہوں نے اپنی طرف سے تو محبت کی لیکن وہ محبت ان کے لیے وہ باتیں جانتا ہے. وہ ان کے لیے کیا بن گئی کیا ہو گیا سمجھ گئی اپنی بات. اب اس میں کیا تھا وہ جب مصر سے نکلے نا ان کے ساتھ جو کلوز مصری تھے ان کو بھی لے اور میں کہنے یہ نہ سارا چنگی بناتی. آج بھی ہم ایسا کرتے ہیں تو وہ مصری وہ بت تھے وہ ساتھ ہی لے آئے تھے نا. موسیٰ گیا تو کرنا سے پہاڑ سے ایک انہوں نے بنوایا تھا جو لوگ ساتھ آئے. ٹھیک ہے. اور بڑے لوگ کھڑے ہو جائے گا نہیں یہ بھی دیکھو یہ نہیں کھا بڑے بت وہ ہمیں بتا دیں گے یہ بت لیکن بت ہے. وہ آئے تھے ساتھ وہ مصری ساتھ آئے ہوئے تھے. اور جب موسیٰ گیا تو انہوں نے موسیٰ لیڈر تھا خدا موسیٰ سے بات کرتا تھا. ہارون تو ترجمان تھا. لیڈر کون تھا؟ خدا کس سے بولتا تھا؟ آج بھی خدا تو لیڈر سے بات کرتا ہے پاسٹر سے بات کرتا ہے اور نیچے بیٹھے لوگ کسی نا چرچ نیوجی دار بہت سارے مشورے میں ملتے لیکن ہم کسی سنیں یاد رکھیے. تو ایسے لوگ نہ ساتھ لے لیں جو باہر میں آپ کے لیے مسئلے کھڑے کرتے ہیں. چرچ میں آنس لوگ دعا کریں کہ خدا چرچ میں آنس لوگ ہے obedience لوگ ہے. ٹھیک ہے. اور ایسی کلیسیا دینا ہمیں ایسی کلیسیا بنا جس کے بدل میں کوئی دار کوئی نہ ہو. تو ان کے ساتھ کوئی اجنبی تو یہ دعا کرے کہ خدا کوئی ایسی چیز یہ بہت لمبا پیسے ہے. تو جب یشوع کی کتاب 7واں باب پڑھے نا تو وہاں ایک شخص کا ذکر ہے. اس میں چیزیں ختم بھی کرنی ہیں اور اس نے کچھ چیزیں رکھی. تو کیا ہوا اور یہ دیکھے ائی میں جنگ کرنے کے لیے گئے. وہ تھوڑے سے لوگ تھے میں کہ ساڑھے اینے بندے بڑے نے آپ کو خدا نے چھڑ دیتا خدا نے ان کو چھوڑ دیا تھا اس کام کی وجہ سے. ایک ہی بندے نے غلطی کی ہوئی تھی اور قوم بنی اسرائیل کو کیا کھانی پڑی. انہوں نے 3000 بندہ مارا. پھر خدا نے موسیٰ کو کیا یشوع کو کیا بیت اللہ اور کیا تو ایک ایک خاندان کر کے نا اپنے کو گزرار نہ کرا آپ ہی جڑا ہے پڑھیا جائے گا خاندان. سمجھ آ رہی میری بات کی. ایسے لوگوں پر غور کریں. ابھی جیسی بنیاد بیٹا آپ رکھیں گے نا اگر شفاعت ہوگی تو ہمارا شفاعت ہوگی. آمین. ان کے ساتھ کوئی اجنبی بت نہیں تھا. ٹھیک ہے. اور ان کی کون رہبری کرتا تھا؟ خدا. آئیں آنکھیں بند کریں اور خدا سے کہیں کہ آ اور میری رہبری کر.